جن کو اپنا سینس آف پرپس کلیئر نہیں ہوتا نا, تو ان کے اندر لیک آف انرجی ہوتی ہے, لتھارجی ہوتی ہے ان کے اندر. اور وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ عام طور پر بڑے کنفیوزڈ ہوتے ہیں, ڈیسیژن میکنگ ان کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے. سو کوچنگ جب بھی میں کرتا ہوں تو میں انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ جس آدمی کو میں کوچ کر رہا ہوں اس کا بیسیکلی جو ہے سینس آف پرپس کیا ہے. اچھا, اب یہ کام میں کافی سالوں سے کر رہا ہوں, تو ایک دن بیٹھے ہوئے مجھے خیال آیا کہ یار یہ ہم جو پاکستانی ہیں تو ایز اے قوم ہمارا سینس آف پرپس کیا ہے. اگر آپ کو کوئی خیال آتا ہے اور آپ کسی چیز کی تلاش میں ہیں تو اس کا حل جو ہے وہ آپ کے ارد گرد ہی کہیں موجود ہوتا ہے. سو اب میں نے اس جو ہے بلیف کے بیسس پر دیکھنا شروع کیا کہ یار میرے ارد گرد ایک پاکستانی قوم کا سینس آف پرپس کیا ہے جو کہ میرے وسینٹی میں تو ہے پر مجھے نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ایسا سینس آف پرپس پاکستانی قوم کا ڈھونڈا جائے جس سے ہم سب فیملیئر ہیں, ہم اس کو جانتے ہیں, اور اگر ہمارے سامنے بیان کیا جائے تو ہم اس کو کہیں گے ہاں ہاں واقعی یہ صحیح بات ہے. جب میں نے تھوڑا بہت غور کیا تو ایک دم مجھے یہ چیز اسٹرائک کی, وہ تھا کہ ہمارا قومی ترانہ. اب قومی ترانہ ایسی چیز ہے جو کہ ہم میں سے ہر ایک نے سینکڑوں مرتبہ جو ہے اس کو پڑھا ہوگا, ہمیں شاید وہ کچھ یاد بھی ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ بڑا آسان کام ہے قومی ترانہ ڈھونڈنا, آپ کو گوگل بھی نہیں کرنا پڑتا, کوئی بھی آپ کتاب اٹھا لیں جو کہ ٹیکسٹ بک ٹائپ کی کتاب ہے تو اس کے پیچھے آپ کا قومی ترانہ جو ہے وہ لکھا ہوتا ہے. تو خیر میں نے وہ قومی ترانہ جو ہے اس کو پڑھنا شروع کیا, مگر اس روز جب میں قومی ترانہ پڑھ رہا تھا تو قومی ترانہ پڑھنے کا میرا انداز بالکل مختلف تھا. آپ یقین جانیے میں قومی ترانہ پڑھتا جا رہا تھا اور حفیظ جلندری صاحب کو دعائیں دیتا جا رہا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے کیونکہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ شاید یہ الہامی کلام ہے, شاید اللہ نے ان کے دل میں یہ چیز ڈالی تھی. اتنے خوبصورت الفاظ ہیں, مگر ہمارا المیہ کیا ہے کہ ہم نے ان الفاظ پر کبھی غور ہی نہیں کیا. آج میں آپ کی توجہ چند الفاظ کی طرف دلانا چاہتا ہوں جو کہ ہمارے قومی ترانے کا پارٹ ہے, اور میں چاہوں گا یہ کہ آپ بھی اکیلے میں بیٹھ جائیں اور اپنے قومی ترانے کو دیکھیں, پڑھیں اور ان کے الفاظ پر غور کریں اور ان الفاظ کو اپنا ذاتی معنی دینے کی کوشش کریں. تو نشان عزم عالی شان, تو میرا عزم عالی شان کیا ہے؟ میرے باپ دادا کا عزم عالی شان کیا تھا جس کی بنا پر انہوں نے بے پناہ قربانیاں دی تھیں اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے؟ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ شاد باد منزل مراد, تو آپ مجھے بتائیے کہ ہماری منزل مراد کیا ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان جو ہے مرکز یقین ہے میرا, تو آپ کا کون سا یقین ہے جس کا مرکز پاکستان ہے؟ اگر پاکستان میرا مرکز یقین ہے تو پھر میں کینیڈا جانے کے لیے کیوں تگد و دو کر رہا ہوں؟ آسٹریلیا کی نیشنلٹی کیوں حاصل کرنا چاہتا ہوں؟ گرین کارڈ کے پیچھے میں کیوں مر رہا ہوں اگر میرا مرکز یقین جو ہے پاکستان ہے؟ مجھے اس بارے میں کوئی تردد نہیں ہے کہ میرے باپ کا مرکز یقین جو تھا وہ پاکستان تھا. اسی وجہ سے وہ 60s کے اندر پی ایچ ڈی کرنے کے باوجود, اور اپرچونیٹی تھی ان کے پاس کہ وہ انگلینڈ میں ٹھہر جاتے, وہ پاکستان میں واپس آ گئے تھے کیونکہ ان کا مرکز یقین جو تھا وہ پاکستان ہے. میں چاہوں گا کہ آپ یہ سوچیں کہ جب ہم قوت عوام کہتے ہیں تو اس سے ہماری کیا مراد ہے؟ ہمارا قومی ترانہ ایکچولی ہمارا ایک خواب ہے, ہماری ایک ڈریم ہے جو کہ ہم انہیں ادھر بیان کی ہوئی ہے. خدا کے واسطے یہ ڈریم آپ کی اور میری ہے, اس ڈریم کو مانی دیجئے اور یہ مانی اپنی آنے والی نسلوں میں منتقل کیجئے. شکریہ.